آئیے میں اس اشعار کے ساتھ دوسرے شاعر کو زحمت دوں گا کہ ہر ایک حال میں شجرہ ضرور بولے گا، ہر ایک حال میں شجرہ ضرور بولے گا، جو خوش نصب ہے تبرہ ضرور بولے گا، جو خوش نصب ہے تبرہ ضرور بولے گا، کوئی بھی بولے نہ بولے مگر خدا کی قسم علی کا چاہنے والا ضرور بولے گا۔ آئیے میں انہی اشعار کے ساتھ گزارش گزار ہوں محترم جناب وقار سلطان پوری صاحب سے کہ وہ آئیں منظوم نذرانے عقیدت پیش کریں۔ آپ حضرات باآواز بلند نعرہ سلوات سے استقبال کریں۔ سب سے پہلے تو میں تمامی متعلقین اور تمام اعزاء و اقربا کی خدمت میں جناب رضوان بھائی کی اس عظیم ثانۂ ارتحال پہ تعزیت پیش کرتے ہیں۔ ہم لوگ چار مصرعے پیش کر رہا ہوں مرحوم کے حوالے سے بطور خاص۔ ایک صلوات ارشاد فرمائیں بآواز بلند۔ خلد رضوان کو، خلد رضوان کو رضوان جناں لے کے گئے، خلد رضوان کو، خلد رضوان کو رضوان جناں لے کے گئے، جز محب اور کسی کو یہ صلہ ملتا نہیں۔ دو مصرعے ملاحظہ فرمائیے گا۔ جز محب اور کسی کو یہ صلہ ملتا نہیں۔ خاص طور سے دیکھیے گا شعر ملاحظہ فرمائے، حدیث کے تناظر میں کہ منتقل ہوتا ہے سروری کا محب جنت میں، منتقل ہوتا ہے سروری کا محب جنت میں، عاشق آل محمد کبھی مرتا ہی نہیں، عاشق آل محمد کبھی مرتا ہی نہیں۔ خلد رضوان کو رضوان جناں لے کے گئے، جز محب اور کسی کو یہ صلہ ملتا نہیں، منتقل ہوتا ہے سروری کا محب جنت میں، عاشق آل محمد کبھی مرتا ہی نہیں، عاشق آل محمد کبھی مرتا ہی نہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ ایک مرد مجاہد جس کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں سامنے، ابھی جو حادثہ رونما ہوا، خداوند عالم امریکہ اور اسرائیل کو نیست و نابود کر دے، اور دعا کیجئے کہ پروردگار فتح و کامرانی نصیب فرمائے۔
چار مصرے مرحوم ان کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں, ایک صلوات ارشاد فرمائیں بآواز بلند. ملا ہے ملا ہے حوصلہ کرب و بلا سے ان کو مرنے کا, ملا ہے کربلا سے ملا ہے حوصلہ کرب و بلا سے ان کو مرنے کا, ملا ہے حوصلہ کرب و بلا سے ان کو مرنے کا, محاذ جنگ پا کب موت سے ڈرتے ہیں ایرانی, محاذ جنگ پا کب موت سے ڈرتے ہیں ایرانی. اس پہ تائید فرما دیجیے گا, ملاحظہ فرمائیے گا کہ یہ امریکہ اور اسرائیل سے جا کر کوئی کہہ دے ہے بچہ بچہ شیعہ قوم کا قاسم سلیمانی, ہے بچہ بچہ ملا ہے حوصلہ کرب و بلا سے ان کو مرنے کا, محاذ جنگ پا کب موت سے ڈرتے ہیں ایرانی, یہ امریکہ اور اسرائیل سے جا کر کوئی کہہ دے ہے بچہ بچہ شیعہ قوم کا قاسم سلیمانی, ہے بچہ بچہ شیعہ قوم مرد آباد مرد آباد مرد آباد. زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد مردہ آباد مردہ آباد مردہ آباد مردہ آباد زندہ آباد. صرف ایک مطلب دو تین شعر ملاحظہ فرمائیں جلدی جلدی, ایک صلوات ارشاد فرمائیں بآواز بلند. صرف ایک مطلب دو تھی, سب فرشتے بڑی حسرت سے نظر رکھتے ہیں, خاص طور سب فرشتے بڑی حسرت سے نظر رکھتے ہیں, ہم جو زہرا تیری دہلیز پہ سر رکھتے ہیں, ہم جو زہرا تیری دہلیز پہ سر رکھتے ہیں. آج کے حالات کو ملاحظہ فرمائیے گا, شاید
میری نظر میں اس سے بہتر شعر نہیں ہے. میں مجھے بہت پسند ہے. ملاحظہ فرمائیے گا, ایک پورا تاریخی پس منظر ہے. نور بھائی دیکھیے گا کہ ہم کو دیوارو میں چنوانے کی کوشش نہ کرو. بطور خاص صاحبان نظر تشریف فرمائے کہ ہم کو دیوارو میں چنوانے کی کوشش نہ کرو. ہم تو کعبے میں بھی گنجائش در رکھتے ہیں. ہم کو دیواروں میں چنوانے کی کوشش نہ کرو. ہم تو کعبے میں بھی گنجائش در رکھتے ہیں. ہم تو کعبے میں بھی گنجائش در رکھتے ہیں. عزیزو یہ شعر ہم سب آپ کے عقیدے سے متعلق ہے. بطور خاص دیکھیے گا کہ در شبیر پر جس روز سے سر چھوڑایا. بطور خاص در شبیر پر جس روز سے سر چھوڑایا سارے افلاک میرے پاؤں پہ سر رکھتے ہیں. سارے افلاک میرے پاؤں پہ سر رکھتے ہیں. سارے افلاک میرے پاؤں پہ سر رکھتے ہیں. آج دنیا ہمیں مٹانے کی کوشش کر رہی ہے. عزیزو ہم وہ ہیں کہ جو سب کی تاریخ جانتے ہیں. ملاحظہ فرمائیے گا, شاید یہ آپ کی خدمت میں تحفہ پیش کر رہا ہوں, ایک پورا تاریخی پس منظر ہے اس شعر کے اندر. ملاحظہ فرمائیے گا کی تیغ ہے دئی کی قسم خطبہ زینب کی قسم. مولا کی تیغ چلتی تھی تو نسلوں کو دیکھ کے چلتی تھی. تیغ ہے دئی کی قسم خطبہ زینب کی قسم. ہم ہر ایک دور کے شجرے پا نظر رکھتے ہیں. ہم ہر ایک دور کے شجرے پا نظر رکھتے ہیں. بس آپ کی زحمت تمام. کہ کون سمجھے تیری توصیف کے مصروں کا وقار. بی بی کون سمجھے تیری توصیف کے مصروں کا وقار. ایک ہی بیت پا ہم خلد میں گھر رکھتے ہیں. ایک ہی بیت پا ہم خلد میں گھر رکھتے ہیں. ایک ہی بیت پا ہم خلد میں گھر رکھتے ہیں.
زندہ باد وقار.